السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما، آمین یا رب العالمین. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کو وجود بخشنے والا، ہر مخلوق کی حفاظت کرنے والا اور ہر مخلوق کی ہر ضرورتوں کا پورا کرنے والا ہے. ہر قسم کی تعریف اور شکر اسی کے لیے ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں انس اور جن کی رشد ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا گیا اور آپ نے اس منصب رسالت کا حق ہر قسم کی قربانی دے کر کے ادا کیا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. معزز سامعین اکرام، جیسا کہ کل ہم لوگ اللہ رب العزت کی معرفت کے تعلق سے سورہ اخلاص میں اللہ رب العزت کی معرفت بتائی گئی، اس کو پڑھے تھے سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 50 کے اندر اور سورہ بقرہ کے اندر. آج ہم پڑھیں گے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255، جو بہت ہی مشہور اور معروف آیت ہے، آیت الکرسی. آیت الکرسی کی پہلے فضیلت ہم دیکھتے ہیں. آیت الکرسی کی فضیلت، اس کے اندر تین چیزیں، نمبر ایک فضیلت، دوسرا جنت اور تیسرا حفاظت. فضیلت یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا علم ہے، اور ہر فرض نماز کے بعد اگر ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو جنت کی بشارت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سنائی گئی. اور اس میں حفاظت ہے، مال کی بھی اور ایمان کی بھی. پہلا فضیلت، حضرت عبی بن قاب رضی اللہ عنہ سے کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کتاب اللہ کی سب سے عظیم و شان آیت کون سی ہے؟ تو انہوں نے عرض کی، اللہ اور رسول عالم، اللہ اور اس کا رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. آپ نے یہ سوال کئی بار دہرائے تو حضرت عبی بن قاب رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ آیت الکرسی قرآن مجید کی سب سے عظیم و شان آیت ہے. تو آپ نے فرمایا، ابو منذر تمہیں علم مبارک ہو، اس ذات اقدس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بے شک اس آیت کی ایک زبان اور دو اونٹ ہے، اور یہ عرش الہ کے پائے کے پاس اللہ کی تقدیس بیان کرتی. مسلم شریف حدیث نمبر 110، اور اردو میں اگر آپ دیکھیں مسلم شریف حدیث نمبر 1885، مسند احمد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 141 اور 142. اس حدیث سے کئی چیزیں پتہ چلی. سب سے پہلی کہ کتاب اللہ کی سب سے عظیم و شان آیت، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اللہ اکبر، اللہ کا کلام سارا کے سارا نور ہے، سارا کے سارا علم ہے، ساری کی ساری نعمت ہے جو انسان کے اوپر کی گئی. ان نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت کہ اللہ نے انسان سے خطاب کیا، کلام کیا. اسے ہم کتاب نہیں کہتے، ہم اسے کلام کہتے ہیں. کلام یعنی بات کرنا، اللہ نے بات کیا. اس سے بڑی عظمت اور شان کی بات اور شرف کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ ہمارا رب ہم سے کلام کرے. اور اس کلام میں بھی سب سے عظیم آیت، یہ اللہ کی سنت ہے کہ اللہ بعض کو بعض پر فضیلت دیتا ہے، جس طرح دنوں میں فضیلت دیتا ہے، رات میں لیلۃ القدر کو فضیلت، مہینے میں رمضان المبارک کو فضیلت اور چار مہینوں کو، اسی طریقے سے انبیاء میں، انسانوں میں انبیاء کو فضیلت، اور انبیاؤں میں پانچ انبیاء کو فضیلت، اور اس میں بھی رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فضیلت، عورتوں میں چار عورتوں کو فضیلت، اور ان میں بھی ماں عائشہ کو فضیلت. تو بعض کو بعض میں فضیلت عطا فرماتا ہے اللہ رب العزت. اسی طریقے سے علموں میں بھی سب سے اونچا علم، اور سب سے اونچا علم کیوں ہے؟ یہ ایسی کیا اس کے اندر احکام و مسائل ہیں؟ کون سا حکم ہے جس حکم نے اس آیت کو افضل کر دیا، عظیم کر دیا؟ اس میں نماز، روزہ، حج کا تو ذکر نہیں ہے، کوئی عمل کا ذکر نہیں ہے. پھر یہ کیوں سب سے عظیم علم بن گیا؟ کیونکہ اس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت ہے. تو معرفت تو دوسری آیتوں میں بھی ہے، اس آیت میں ایسا کیا؟ اس میں اللہ کی معرفت کا کمال ہے. اور معرفت کا کمال کب ہوتا ہے؟ اگر ہم کسی کی معرفت حاصل کرنا چاہتے ہیں، پہچان حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کی خوبی ہمیں پتہ چل جائے،
और उसके अंदर क्या ऐब है वो ऐब पता चल जाए तो हमें मारफत का कमाल हासिल हो जाएगा, इसे मारफत का कमाल कहते हैं। तो इस आयत मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफात भी बयान की गई है और किन ऐबों से अल्लाह रब्बुल इज्जत पाक है वो भी बयान किया गया है। एक और बात पता चली कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से सवाल किया करते थे। सवाल क्यों किया जाता है? ये टीचर की ये खैरख्वाही है कि वो ये जानना चाहता है कि मेरा शागिर्द किस मेयार पर पहुंचा, वो क्या समझ रहा है, वो सही समझ रहा है या नहीं समझ रहा है। टेस्ट लेने से, एग्जाम लेने से ये सारी चीजें सामने आती है कि मैं समझा पा रहा हूं या नहीं, मेरा शागिर्द समझ पा रहा है या नहीं। और अगर वो सही समझ रहा है तो सही अमल करेगा और कामयाब होगा। और यहां पे कामयाबी और नाकामयाबी जन्नत की कामयाबी है और जहन्नम से बचना है। तो यहां तो ज्यादा फिक्रमंद होना चाहिए एक उस्ताद को अपने शागिर्द के लिए। तो ये एक अजीम बात कि नबी मुकर्रम टेस्ट लिया करते थे, एग्जाम लिया करते थे, वो अपने उम्मतियों के लिए बहुत फिक्रमंद थे कि मेरी उम्मती क्या समझ रहे हैं, मसाइल को ज्यादा अहमियत दे रहे हैं या अकाइद को। पूरे कुरान में इल्म है और उसमें इसके नजदीक सबसे बड़ा इल्म कौन सा है, मेरे सहाबी के नजदीक सबसे बड़ा इल्म कौन सा है, ये इसका फहम वहां तक पहुंचा या नहीं। तो ये पहले से रसूल अल्लाह ने नहीं बताया था, उस बात की क्या दलील है कि सहाबी रसूल कहते हैं अल्लाह और रसूल आलम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। जब बार बार रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछने लगे तो उबई बिन काब समझ गए कि मुझे तो कुछ ना कुछ बताना ही होगा। आपने गौर फिक्र किया कुरान में और देखे कि कितना कमांड था कुरान के अंदर, कितना फहम था कि पूरे अहकाम मसाइल को छोड़ करके सारे आमाल को और अकीदे को, और अकीदे के अंदर से सबसे कीमती बात कि इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि हमें अपने रब की मारफत हासिल हो जाए, उसकी पहचान हासिल हो जाए, हम उसको जानने वाले हो जाएं। और जब बंदा अल्लाह को जान लेगा, अल्लाहु अकबर, तो ख्वाब में भी वो मखलूक के सामने सर नहीं ठेकेगा, मखलूक से आस्था नहीं लगाएगा, मखलूक के सामने हाथ नहीं फैलाएगा। जब उसको अल्लाह की मारफत, उबई बिन काब ने कहा कि वो आयत आयतल कुर्सी है, यानी वो आयत है जिसमें कुर्सी का जिक्र है, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके इस जवाब से खुश हुए और शाबाशी दी, आपके सीने पर हाथ मार कर। हम शाबाशी किस तरीके से देते हैं? कोई अच्छा काम करता है तो ताली बजाते हैं, बेवकूफी है ये, या पीठ पर हाथ फेर मारते हैं। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर अदा के अंदर कुछ ना कुछ हिकमत और नसीहत छुपी हुई होती है। आपने मैसेज दिया कि तारीफ तो इसके इल्म की है और इल्म सीने के अंदर होता है, दिल में, तो आपने दिल पर शाबाशी दी और दुआ की और मुबारकबाद दी। तो मुबारकबाद हम लोग शादी वगैरह की देते हैं, लेकिन असल जो मुबारकबाद है वो इल्म की मुबारकबाद है। और कौन सा इल्म? तौहीद का इल्म। और फिर आपने बरकत की दुआ भी दी, मुबारक हो तुमको, बरकत हो तुम्हारे लिए। और फिर आयतल कुर्सी की मजीद आपने फजीलत बयान की कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के अर्श के नीचे अल्लाह की तकदीस बयान करते रहती। इस हदीस से पता चला कि ये अजीम आयत है, यानी ये अजीम इल्म है, इसकी फजीलत पता चली। दूसरा, हिफाजत। हिफाजत के ताल्लुक से बुखारी और मुस्लिम की हदीस, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे रमजान की ज़कात सदकात फित्र हिफाजत के लिए मुकर्रर फरमाया, तो रात को एक आने वाला आया। एक बड़ी हदीस है, मैं उसका सिर्फ मफहूम आपके सामने रखता हूँ। चोर आया और उसने चुराने लगा, अबू हुरैरा ने उसे पकड़ लिया, कहा कि मैं तुझे रसूल अल्लाह के पास लेकर के चलूंगा, तू चोरी करता। उसने अपनी जरूरत बताई, अपनी मुफलिसी, अपनी गरीबी बताई, तो अबू हुरैरा ने छोड़ दिया कि गरीबों का ही तो है, गरीब है लेके जा रहा है। दूसरे दिन वो फिर आ गया, फिर आपने पकड़ा, फिर उसने बताया कि मेरे बच्चे भूखे हैं, फला है फला है, फिर छोड़ दिया। फिर तीसरे दिन आया, फिर पकड़ लिया और कहा कि अब तो मैं तुझे रसूल अल्लाह के पास लेकर के जाऊंगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे भी पूछ रहे थे कि क्या हुआ तुम्हारे कैदी का, क्या हुआ तुम्हारे कैदी का। आखिर में जब उन्होंने पकड़ा हजरत अबू हुरैरा ने, तो कहा कि अब तो मैं लेकर के ही जाऊंगा, तो वो कहता है मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें कुछ ऐसे कलमात सिखा देता हूं जिनसे अल्लाह ताला तुम्हें नफा देगा। मैंने कहा वो कौन से कलमात है? कहने लगा कि जब बिस्तर पर आओ तो आयतल कुर्सी पढ़ लिया करो, तो सारी रात अल्लाह ताला के तरफ से एक मुहाफिज तुम्हारी हिफाजत करता रहेगा और सुबह तक कोई शैतान तुम्हें तुम्हारे करीब ना आएगा। मुहाफिज अल्लाह की तरफ से, हम जितने भी मुहाफिज रख ले वो वैसे नहीं हो सकते जो अल्लाह की तरफ से आया हुआ मुहाफिज होगा।
جو فرشتہ اللہ کی طرف سے, اور ساری رات وہ حفاظت کرے گا. صبح ہوئی حضرت ابو ہریرہ نے چھوڑ دیا, نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارے قیدی کا کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا کہ میرے ساتھ یہ ہوا اور اس نے مجھے یہ بتایا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے تم سے جو بات سچ کہی ہے, جو اس نے کہا ہے وہ بات سچ کہی ہے, حالانکہ وہ جھوٹا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, تمہیں یہ معلوم ہے کہ تین راتیں کس سے تم باتیں کرتے رہے؟ عرض کیا نہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا. بخاری شریف حدیث نمبر 2311, اور امام بخاری نے دوسرے مقام پر بھی اس کو لے کر کیا ہے 3275 اور 5010. اس حدیث میں بھی بہت سی باتیں پتہ چلی. ایک تو یہ کہ شیطان انسان کی شکل میں آ کر کے چوری کرتا ہے, دوسری بات کہ شیطان چوری کرتا ہے, ویسے بھی آتا ہے, وہ وسوسے دیتا ہے, کھانے کے اندر شامل ہوتا ہے, بستر میں شامل ہوتا ہے, گھر کے اندر شامل ہوتا ہے, رہتا ہے. اور اگر آیت الکرسی پڑھ لیں, اچھا سب سے زیادہ حدیث کے راوی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی علم کے کتنے حریص, کتنے لالچی کہ یہ چور ہے لیکن یہ کوئی علم بتا رہا ہے, میں علم تو حاصل کروں, پھر مجھے تو کنفرم کرانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے, میں ان کے پاس جا کر کے اسے کنفرم کر لوں گا کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. تو اس سے یہ پتا چلا کہ علم تو ہم لے سکتے ہیں کہیں سے بھی, لیکن اس کا کنفرم کرنا ضروری ہے کہ یہ واقعی بات صحیح ہے یا نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اسے چیک کرائیں. آج کے دور میں کیسے چیک کرائیں گے؟ کہ ہم اسے قرآن و حدیث پر پیش کریں گے, اگر وہ بات قرآن و حدیث سے مل جائے گی تو وہ ہماری بات ہے. یہ صحابہ کا منہج, صحابہ کسی سے بھی علم نہیں لیا کرتے تھے, اگر لیتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کنفرم کرتے تھے. سبحان اللہ. ایک اور بات پتا چلی کہ شیطان جھوٹ بولتا ہے. اگر شیطان کسی کے اوپر سوار ہوا ہے تو ہمیں صرف اس کی پٹائی کرنا ہے, اور اس کی پٹائی کیسے ہوتی ہے؟ اللہ کے کلام سے. کوڑے کی طرح پڑھتے ہیں اس کو, جب اللہ کے کلمات کو وہ پڑھتا ہے بندہ, آیت الکرسی وغیرہ کو, یا شہادتین کو, یا معوذتین کو, سورہ فلق اور ناس وغیرہ, تو اس سے بات کرنے کی ضرورت نہیں کہ تو کہاں سے آیا, کیوں آیا, کب جائے, کچھ نہیں, صرف پٹائی. اور دعوت, دعوت ضرور دے, پہلے دعوت دے اسلام کی, اور اگر نہیں سمجھ میں آتی ہے اس کو تو اس کی پٹائی کرے, بھاگ جائے گا, پھر نہیں آئے گا کبھی. ایک اور بات پتا چلی کہ وہ انسان کی شکل میں آیا تھا, اور حضرت ابو ہریرہ نے پکڑ لیا تو وہ بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا اور منتیں کر رہا تھا. اس سے ایک بات یہ پتا چلی کہ جب وہ جس کی شکل میں آتا ہے شیطان, اتنی ہی طاقت اس کے پاس ہوتی ہے. اگر وہ سانپ کی شکل میں آئے گا تو سانپ کی جیسی طاقت ہوگی, انسان کی شکل میں آئے گا تو انسان کی جیسی طاقت ہوگی, ورنہ شیطان بہت طاقتور بھی ہوا کرتے, لیکن یہ طاقت سے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا, یہ اتنا ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں جتنا ہمارا خالق چاہے, ورنہ یہ شیطان تو ہمارے دشمن ہے, سارے مومنوں کی گردن ذبح کر دیتے, آج تک کر پائے, یہ شیطان بہت بڑا دشمن ہے لیکن کچھ نہیں کر پاتا, صرف اور صرف یہ آئیڈیا دے سکتا ہے کیونکہ اتنی اجازت اس کو دی گئی ہے, یہ وسوسہ کرتا ہے, ایسا کر لے ایسا کر لے, اس سے زیادہ اس کے پاس کوئی طاقت نہیں. چلیے اس میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں لیکن وقت ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے, آگے چلتے ہیں. تیسری بات کہ اس کے اندر جنت ہے, اس تعلق سے ایک حدیث. حفاظت, حفاظت کس چیز سے ہوئی؟ شیطان سے بھی حفاظت ہو گئی, اس کے وسوسے سے رات بھر اس کے وسوسے نہیں آئیں گے, کوئی ایسا خواب نہیں دکھائے گا وہ ڈراؤنا کہ ہم چادر جھٹک لیں اور آیت الکرسی اور معوذتین پڑھ کر کے اپنے ہاتھ میں دم کر لے تھتکارتے ہوئے اور پورے جسم کے اوپر پھیر لے اور آرام سے سو جائیں دائیں کروٹ پر, اور پھر اس کے بعد کوئی بھی کروٹ لیں, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. تیسری بات یہ پتا چلی کہ اس کے اندر جنت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لے تو اسے جنت میں جانے سے سوائے موت کے اور کوئی چیز نہیں روک سکتی, یعنی وہ مرے گا اور جنت میں جائے گا. تو ہر فرض نماز کے بعد, تو اس سے ایک چیز یہ پتا چلی کہ فرض نماز پڑھنا ہوگا. نماز جو ہے وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے, صرف فرض نہیں ہے. سورہ نساء میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے, اور پھر نماز کو نماز کی طرح ادا کرنا ہوگا پورے شرائط کے ساتھ. اور ہر فرض نماز کے بعد بندہ جب آیت الکرسی پڑھتا ہے تو اسے جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی. سلسلہ تو صحیح حدیث نمبر 749, اور یہ صحیح حدیث ہے. سنن کبرا حدیث نمبر 9848, صحیح الجامع حدیث نمبر 6464. علامہ البانی نے اسے صحیح کہا ہے, اور بھی دوسرے مقام پر یہ حدیث ہے. اس حدیث کو پڑھنے سے ہر فرض نماز کے بعد پڑھنے کا حکم اور پڑھنے کی فضیلت بتائی گئی, یعنی ہر کچھ وقت کے بعد اس عقیدے کو اپنے ورد میں لیا,
اپنے ذہن میں تازہ کر لو ہر فرض نماز کے بعد، اور جب سونے جاؤ اس وقت بھی، یعنی ایسا نہ ہو کہ تم اس عقیدے سے کبھی غافل ہو جاؤ جو عقیدہ اس کے اندر سکھایا گیا ہے، جو اللہ کی معرفت اللہ کے تعلق سے جو عقیدہ دیا گیا ہے اس سے تم کہیں اوجھل نہ ہو جائے تمہارا ذہن، اس لیے بار بار اس کو پڑھنے کا حکم دیا جائے۔ لیکن اکثر لوگ یہ دیکھا گیا ہے کہ بغیر سمجھے پڑھتے ہیں، بغیر سمجھے قرآن کا پڑھنا یا کسی ذکر کا پڑھنا یا دعا کا پڑھنا، یہ کس کی سنت ہے؟ کہاں سے لائے ہم نے اس کو ہندوستان کے اندر؟ کیا رسول اللہ نے بغیر سمجھے پڑھا ہے قرآن کو، یا صحابہ اکرام نے بغیر سمجھے پڑھا ہے، یا ہمارے علماء بغیر سمجھے پڑھتے ہیں؟ اگر وہ بھی بغیر سمجھے پڑھتے تو وہ بھی عالم نہ بنتے۔ عالم بننے کے لیے، علم حاصل کرنے کے لیے سمجھنا ضروری ہے۔ اس سے بڑی بدقسمتی اور کوئی نہیں ہو سکتی کہ اتنی عظیم کلام ہمارے پاس ہے لیکن ہم بغیر سمجھے اس کو پڑھ رہے ہیں، اس سے بڑی بدقسمتی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے دیکھا گیا ہے کہ بعض دفعہ شیطان سوار ہوتا ہے جسم کے اوپر، حاوی ہوتا ہے، اور بندہ آیت الکرسی پڑھ رہا ہوتا ہے، جبکہ آیت الکرسی جس کا یقین ہو جائے، عقیدہ ہو جائے، اس کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے شیطان؟ ایک اور حدیث ہے، نبی مکرم نے فرمایا کہ جب بندہ آیت الکرسی پڑھتا ہوا گھر میں داخل ہوتا ہے تو پیچھے کے دروازے سے، کھڑکی سے شیطان ہوا خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے، پڑھنے کا ہی حال۔ یہ عقیدہ کسی کا ہو اور شیطان ٹک جائے اس کے پاس، یہ ایسا ہو گیا کہ شکاری نے طوطے کو، مٹھو کو، ایک جال کے اندر قید کر لیا، بہت سے طوطوں کو، اسے بڑی دیا آئی، بڑا رحم آیا کہ آزاد پنچھیوں کو اس نے قید کر کے رکھ لیا، یہ اچھا نہیں کیا اس نے۔ اس نے آئیڈیا لگایا، سوچا، اور ایک طوطا جو آزاد اسے نظر آیا اسے اس نے سکھا دیا۔ شکاری آتا ہے، جال پھیلاتا ہے، دانے کا لوٹ دکھاتا ہے، جال میں پھنسنا نہیں چاہیے، بار بار وہ پڑھ رہا تھا، طوطے نے اسے یاد کر لیا۔ اگلی بار جب شکاری کا اس علاقے سے گزر ہوا، اس جنگل سے، تو اس نے دیکھا کہ وہ طوطے نے کئی طوطوں کو سکھا دیا اور سب پیڑ کے اوپر بیٹھ کر کے پڑھ رہے ہیں۔ شکاری آتا ہے، جال پھیلاتا ہے، دانے کا لوب دکھاتا ہے، جال میں پھنسنا نہیں چاہیے۔ تیسری بار جب اس کا گزر ہوا اس جنگل سے، تو اس نے ایک ایسی چیز دیکھا جس سے وہ حیران ہو گیا کہ یہ سب طوطے جال کے اندر ہیں، جال کے اندر ہیں اور پڑھ رہے ہیں۔ شکاری آتا ہے، جال پھیلاتا ہے، دانے کا لوب دکھاتا ہے، جال میں پھنسنا نہیں چاہیے۔ یہ حال ہے ہمارا اکثریت کا کہ شیطان کے جال میں پھنسے ہوئے اور قرآن پڑھ رہے ہیں، جبکہ قرآن شیطان کے سارے جالوں کو توڑ دیتا ہے۔ آیت الکرسی جیسی عظیم آیت پڑھ رہے ہیں لیکن اس کے بعد بھی نہیں معلوم کہ اللہ کون ہے، وہ کیسا حی اور قیوم ہے۔ چلے، اسی پہ کافی وقت گزر گیا، اب ہم تاخیر کیے بغیر آیت الکرسی پہ آتے ہیں۔ تو اس میں تین چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ پہلا، اس کے اندر فضیلت ہے، اور فضیلت کیا ہے؟ سب سے بڑا علم۔ علم ویسی ہی سب سے فضیلت کی چیز ہے لیکن اس میں بھی سب سے بڑا کیوں ہے؟ کیونکہ اس میں اللہ رب العزت کی صفات بتائی گئی ہے، اللہ رب العزت کی معرفت کرائی گئی ہے، اور اللہ کی صفات کا علم سب سے بڑا علم۔ علامہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو محدث ہیں، کہ مسلمان کے لیے سب سے زیادہ ضروری علم تھا اللہ کی اسماء الحسنی کا، اور مسلمان سب سے زیادہ پیچھے اسی علم سے۔ یہ وہ علم ہے جو انسان کے اندر روح پھونکتا ہے، یعنی ایمان کو تازہ کرنے یا بنانے کے لیے سب سے قیمتی اگر کوئی چیز ہے تو وہ قرآن کا علم، اور قرآن میں اللہ کی اسماء الحسنی کا علم۔ اور آپ دیکھتے ہیں قرآن کی اکثر و بیشتر آیت اللہ کی اسماء الحسنی پہ جا کر کے ختم ہوتی ہے یا شروع ہوتی ہے، بار بار اللہ رب العزت اللہ اپنی معرفت کراتا ہے۔ لیکن افسوس کہ جب ہم تفسیر بھی پڑھتے ہیں تو اس اسماء الحسنی کی تفسیر نہیں پڑھتے، یا اس جگہ وہ اسماء الحسنی کیوں آئی ہے، اللہ کے نام کیوں آئے ہیں، اس کو بھی ہم سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ تو فضیلت، دوسرا اس کے اندر جنت ہے، اور تیسرا اس کے اندر حفاظت ہے، اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اور حفاظت کس چیز کی ہے؟ ایمان کی بھی حفاظت ہے اور مال کی بھی حفاظت ہے، اپنے آپ کی بھی حفاظت۔ اللہ لا الہ الا ہوا، وہ اللہ ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں۔ سب سے پہلا لفظ آیا اللہ۔ اس آیت کے اندر پانچ نام اللہ رب العزت کے ذکر ہوئے، سب سے پہلا نام اللہ یہاں پر ذکر ہوا، اور اللہ نے اپنا تعارف کرایا، لا الہ، کوئی الہ نہیں ہے، یعنی پہلے نفی کی گئی، پہلے انکار۔ جتنے بھی اللہ کے علاوہ آستانے ہیں جہاں سے لوگوں نے ہونے کا یقین بنا رکھا ہے، یہ اندھ وشواس بنا رکھا ہے کہ وہاں سے ہماری فلاں مصیبت دور ہو جائے گی، فلاں ضرورت پوری ہو جائے گی، تو ایسی جتنی بھی جگہ اور جتنی بھی چیزیں ہیں، وہ انگلی میں پہننے والا پتھر ہو، یا کوئی رنگ ہو، یا کوئی تعویذ ہو، یا کوئی نقص ہو، یا کوئی دھاگا ہو،
یا کوئی پتھر ہو یا کوئی پیڑ ہو یا کوئی جگہ ہو یا فرشتہ ہو یا ولی ہو یا نبی ہو, لا الہ کوئی الہ نہیں, عبادت کسی کی نہیں. اور عبادت کسے کہتے ہیں؟ دعا کو, اپنی حاجت رکھنے کو, یہ سب سے بڑی عبادت. سجدہ کرنا, اس کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا, سب سے زیادہ محبت کرنا. تو لا الہ کوئی عبادت کے لائق, انکار الا اللہ مگر اللہ رب العزت کی. تو اس سے یہاں پہ اس بات کہ صرف اللہ کی عبادت, اور یہی ہماری پیدائش کا بھی مقصد ہے, لا الہ الا اللہ کوئی الہ نہیں مگر سوائے اللہ کے, یہی ہماری پیدائش کا بھی مقصد. سارے انبیاء اسی دعوت کو لے کر کے مبعوث کیے گئے, پہنچائے گئے, ان اعبدوا اللہ واجتنبوا الطاغوت, سورہ انبیاء آیت نمبر 25. اور اس علم کو حاصل کرنے کا اللہ نے حکم دیا, سورہ محمد آیت نمبر 19, فاعلم انہ لا الہ الا اللہ. سورہ آل عمران آیت نمبر 18 بھی دیکھیں, وقت کم ہے میں مختصر سا آگے چل رہا ہوں. تو یہ ہماری پیدائش کا مقصد ہے, اور اگر ہم نے پیدائش کا مقصد نہیں پورا کیا تو اللہ رب العزت سے ہمارا کوئی تعلق باقی نہیں رہے گا. یہ ساری نعمت دینے کے بعد ہمارا رب یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کی بات کریں. تو ایک بات یہاں پہ پتہ چلی کہ یہاں پہ دعویٰ کیا گیا, اللہ لا الہ الا ہوا, وہ اللہ ہے اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں, یہ دعویٰ کیا گیا. اب اس دعوے کو اللہ ثابت کر رہا ہے 10 جملوں کے ذریعے. سبحان اللہ, وہ اللہ ہے, اسے ثابت کرنے کی کیا ضرورت کہ وہ یہ ثابت کرے کہ ہاں میں عبادت کے لائق ہوں. یہ اللہ کی محبت ہے, یہ اللہ کا رحم ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہمارے دماغ کے اعتبار سے سمجھا رہا ہے, ہماری صلاحیت کے اعتبار سے سمجھا رہا ہے کہ دیکھو اس وجہ سے نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق, دیکھو تم اس وجہ سے نہیں ہے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق. ایسے 10 مستقل جملوں میں, اور ہم جتنا اس میں علم حاصل کریں گے اس سے 10 سے کئی گنا زیادہ ہو جائے گا کہ کس کس اینگل سے اللہ رب العزت نے یہ ثابت کیا کہ اس وجہ سے نہیں ہے کوئی اللہ کے سوا عبادت کے لائق. تو پہلی بات کی الحی, یہ بھی اللہ رب العزت کا اسم ہے, اس میں نام اللہ رب العزت کے 5 ذکر کیے گئے ہیں, لیکن صفات کئی ہیں. جو نام اللہ کے ہوتے ہیں وہی اللہ کی صفت بھی ہوتی ہے, اور جو اللہ کی صفت ہوتی ہے وہ صفت کسی اور کی نہیں ہوتی. لیسا کمثلہ شیء, اس کے مثل کوئی نہیں. اور اگر ہم نے کسی اور کو اس کا مثل سمجھا تو گویا کہ ہم نے اس کی صفات میں شرک کیا, شریک کیا. نہ ہم اس کو تبدیل کر سکتے ہیں, من و آن جیسا آیا ہے ہم اللہ کے تعلق سے ویسا ہی ایمان اور عقیدہ رکھیں گے جیسا قرآن اور حدیث کے اندر آیا ہے. نہ اس کو تبدیل کر سکتے ہیں, نہ ویسی صفت کسی اور کے لیے مقرر کر سکتے ہیں. جیسے وہ سمیع ہے تو کیسا سمیع ہے ہم نہیں جانتے, وہ عرش پر بلند ہے, عرش پر مستوی ہے, کیسا مستوی ہے کیفیت نہیں معلوم, کیفیت مجھول ہے, کیفیت نہیں معلوم کیونکہ کیفیت نہیں بتایا اس نے. اس کا ہاتھ ہے, اس کا چہرہ ہے, کیسا ہے نہیں معلوم. اور کچھ سوچ بھی نہیں سکتے کیونکہ لیسا کمثلہ, اس کے مثل کوئی نہیں. تو جتنی بھی چیزیں ہمارے دماغ کے اندر آئے گی وہ اس سے پرے ہے. اسی لیے تو دل کے اندر بے چینی اور بڑھ جاتی ہے کہ آقا تیرا دیدار کرا دے, تیرے سے بات کرنے میں یعنی قرآن کو پڑھنے میں اتنا سکون ملتا ہے, تیرے ذکر میں اتنا سکون ملتا ہے, تجھ سے مانگنے میں اتنا سکون ملتا ہے, تیری عبادت تیرے سجدے میں اتنا سکون ملتا ہے, تیرے ذکر میں اتنا سکون ملتا ہے, تو تیرے دیدار کا عالم کیا ہوگا. جب تیرا دیدار ہوگا تو سکون کا عالم کیا ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جنت میں جنتیوں کو اللہ کا دیدار ہوگا وہ ساری نعمت کو بھول جائیں گے, ساری نعمت کو بھول جائیں گے. اور جب تک اللہ کا دیدار ہوتا رہے گا صرف وہ دیدار کریں گے, صرف وہ دیدار کریں گے. ایسی جنت کے اندر سب سے بڑی نعمت, سب سے بڑی نعمت کہ اس خالق کا دیدار ہے. تو پہلی چیز اللہ نے بتائی الحی, یہ اللہ کی صفت ہے. تو جو صفت ہوتی ہے میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہی اللہ کے نام ہوتے ہیں, اور جو اللہ کے نام ہوتے ہیں وہ کسی اور کے نہیں ہوتے, یعنی وہ صفت کسی اور کی نہیں ہوتی. لیکن بہت سی اور صفات ہیں جو اللہ کے نام نہیں ہیں, اللہ کی بہت سی صفات ہیں جو اللہ کے نام نہیں ہیں. جیسے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند, یہ صفت ہے لیکن یہ نام نہیں ہے. تو نام وہی کہلائیں گے جس کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نام کہا ہے, اللہ رب العزت نے نام کہا ہے. تو الحی وہ زندہ ہے, زندہ ہے سے مراد وہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والا ہے. کل من علیہ فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, جو کچھ ہے, کل من علیہ فان, جو کچھ زمین میں ہے سب فنا ہونے والا ہے, سب فنا ہونے والا, اور باقی کیا رہے گا, صرف تیرے رب کی ذات عظمت اور عزت والی ہے, وہی بس باقی رہے گی, تو ہمیشہ سے باقی رہنے والا. اور باقی سب کے لیے موت ہے, جتنی مخلوق ہے سب کے لیے موت ہے. کل نفس ذائقۃ الموت,
تو جو مرنا ہے جس کے لیے موت ہے وہ معبود کا حقدار نہیں ہو سکتا. معبود بننے کا مقام اسی کا ہے جو زندہ ہو اور زندہ رہنے والا. کیوں؟ اور ہم دیکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اور بھی دوسرے لوگوں کے تعلق سے، دوسرے انبیاء یا ولیوں کے تعلق سے، کہ ان کا سال میں ایک دن مناتے ہیں لوگ، حالانکہ اسلام کے اندر یہ نہیں ہے. تو وہ یہ خود ثابت کرتے ہیں کہ اس دن ان کی برسی ہے، اس دن ان کی وفات ہے اور اس دن ان کی پیدائش. تو جو پیدا ہو، یعنی اس کے پہلے وہ نہیں تھا، کیونکہ وہ پیدا ہوا ہے اس کے پہلے نہیں تھا، تو اس کے پہلے لوگوں کی ضرورت کون پوری کر رہا تھا؟ مطلب ضرورت کا پورا کرنے والا کوئی اور ہے. اور جب وہ مر جائے گا تو پھر ضرورت کون پوری کرے گا؟ تو جو پیدا ہو اور جو مرے وہ مخلوق کی ضرورت کا پورا نہیں کر سکتا. تو بندہ اس سینٹنس کو لکھے، معبود بننے کا مقام اسی کا ہے جو زندہ ہو اور زندہ رہنے والا. یہی اللہ رب العزت وہ ذات ہے. اس لیے میں نے کہا نا کہ اللہ کی جو صفت ہے وہ کسی اور کے اندر نہیں ہو سکتی. وہ الحی ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا، ہر کسی کے اوپر فنا ہے. یہاں تک کہ جب قیامت قائم ہوگی تو سب کو اللہ ختم کر دے گا، فرشتوں تک کو ختم ہو جائیں گے، بڑے فرشتے بچیں گے، اللہ ان کو بھی موت دے گا. اور آخر میں ملک الموت کہیں گے فرشتے جو ہیں، وہ کہیں گے اللہ اب میں باقی ہوں، اللہ اس کو بھی موت دے دے. تو اللہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والا ہے. یہ سب سے پہلی دلیل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی کہ اس لیے نہیں ہے وہ عبادت کے لائق، اس لیے اس کی عبادت نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ، اور بندے کو ہمیشہ اس کی ضرورت ہے، دن رات ہمیشہ اس کو ضرورت ہے. الحی القیوم، سب کو سنبھالنے والا ہے، تھامنے والا ہے، قائم ہے. تو اللہ کیسے قائم ہے؟ اللہ خود قائم ہے، یعنی خود قائم ہے اور قائم رہنے والا ہے، یعنی قائم کرنے کے لیے وہ کسی کا محتاج نہیں تھا. اور اللہ کے علاوہ جس کسی کی بھی عبادت ہوتی ہے وہ اپنے قائم ہونے کے لیے اللہ کا محتاج تھا، اللہ نے اسے قائم کیا، اور قائم رہنے کے لیے بھی وہ محتاج اللہ کا ہے. اتنا بڑا عرش، وہ قائم ہونے کے لیے بھی محتاج تھا اور قائم رہنے کے لیے بھی محتاج ہے، گر نہیں رہا ہے، اللہ نے اسے سنبھالے ہوئے ہے. یہ جتنے بھی ارتھ اور جتنے بھی سیارے نظر آ رہے ہیں، یہ قائم ہونے کے لیے بھی محتاج اور قائم رہنے کے لیے بھی محتاج ہے کہ اس جگہ پر یہ قائم رہیں گے، گریں گے نہیں. اور اللہ کے علاوہ جتنی بھی مخلوق ہے وہ سب محتاج تھی، اور اللہ رب العزت خود سے قائم ہے اور قائم رہنے والا، اور اسی نے سب کو قائم کیے ہوئے ہے اور قائم رکھے ہوئے ہے، مطلب پیدا بھی کیا ہے اور اسے قائم بھی رکھا ہے. اللہ کے علاوہ جن کسی کی بھی عبادت ہوتی ہے وہ نہ خود قائم ہوئے نہ قائم رکھ سکتے. جیسے بڑے سے بڑے شخص کو اگر آپ چار پانچ دن نہ سنائیں، نیند نہ آئے اسے، اور دو بوٹل پکڑا دیں کہ اسے سنبھال لو، اسے قائم رکھ لو، وہ نیند کے جھوکے میں اسے چھوڑ دے گا. چھ سات دن کی نیند وہ برداشت نہیں کر سکتا. اس قدر محتاج ہیں ہم، اور ساری مخلوق محتاج اس خالق کی. تو جو محتاج ہو وہ خالق بننے کا حق نہیں رکھ سکتا، جو محتاج ہو وہ خالق بننے کا حق نہیں. جس کے لیے فنا ہے اس کے لیے معبود کا مقام نہیں. جس کے لیے فنا ہے، تو میں نے اس میں بتایا آپ کو کہ الحی اور القیوم میں ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والا ہے، اس کے لیے فنا نہیں ہے، اور جس کے لیے فنا ہے اس کے لیے معبود کا مقام نہیں. اور پیدائش اور وفات کا دن منانا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ہمیشہ سے نہیں ہے اور ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے، اور اللہ ہی وہ ذات ہے جو قائم ہے اور قائم کرنے والا. تو اس لیے کوئی اور عبادت کے لائق نہیں. اللہ لا الہ الا ہوا، اللہ ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں. کیوں نہیں؟ کیونکہ وہ حی نہیں اور نہ وہ قیوم ہے. تیسرا، اب جب ہم یہ پڑھتے ہیں، دیکھیں قرآن کا ایک اسلوب یہ بھی ہے کہ وہ انسان کو کیسا ٹیلنٹڈ بناتا ہے. قرآن، جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ہمارے دل دماغ میں سوال پیدا ہوتا ہے، اور سوال کا پیدا ہونا، آپ دیکھیں جو بچہ اسکول میں سوال کرتا ہے ٹیچر سمجھ جاتا ہے کہ یہ ٹیلنٹڈ ہے، اور یہ آگے چل کر کے اس کے سوالوں کے جواب ملتے جائیں گے اور یہ بہت کچھ حاصل کر لے گا. تو یہ سوال کا پیدا ہونا یہ بہت بڑا ٹیلنٹ ہے، یہ بہت بڑی مطلب اچھا سائن ہے کہ انسان کے اندر سوال پیدا ہو. تو قرآن جب ہم پڑھتے ہیں تو سوال پیدا کرتا ہے قرآن. اللہ الذی خلق الموت والحیات، اس نے زندگی اور موت دیا، سوال پیدا تو کیوں دیا، کیوں پیدا کیا، پھر جواب دیتا ہے. تو جب ہم قرآن پڑھتے ہیں سوال پیدا ہوتا ہے، پھر اس کا جواب دیتا ہے. یہاں کیا سوال پیدا ہوا؟ الحی القیوم، وہ ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہنے والا ہے، قائم ہے، قائم کرنے والا ہے، اور قائم ہے اور تھامنے والا ہے. تو اتنے ہزاروں سالوں سے ہے، تو اسے اونگ بھی آتی ہوگی اور سوتا بھی ہوگا، آرام کی بھی ضرورت ہوگی. اتنا لمبے ٹائم سے، کروڑوں اربوں سالوں سے سوال آیا، اللہ رب العزت نے اس وائرس کو دور کیا. لا تاخذہ سنت ولا نوم، لا، ہرگز نہیں اسے اونگ آتی ہے اور نہ اسے نیند آتی. ادھر خوبی بتائی اور ادھر عیب سے پاک بتایا.
کہ اسے اونگ اور نیند نہیں آتی اور یہ غلبہ ہے اصل میں. جیسے ہم لوگ دو رات جاگ جائیں تو اونگ کا غلبہ آئے گا, نیند کا غلبہ آئے گا, وہ ہم پر غالب ہوگی اور ہم چاہ کر کے بھی جاگ نہیں سکیں گے. کھڑے کھڑے اونگیں گے, بیٹھے بیٹھے اونگیں گے, جھپکیاں لیں گے, بات سمجھ میں نہیں آئے گی, یعنی وہ ہم پر غالب ہو رہی ہے. اللہ اکبر. اب نوٹ کریں, مغلوبیت اور لا شعوری یعنی اونگ اور نیند اللہ کے اوپر غالب نہیں ہو سکتی, یعنی مغلوبی اور لا شعوری یہ عیب ہے اور اللہ اس عیب سے پاک ہے. اور اس سینٹنس کو لکھیں, جو مغلوب ہو جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. جو مغلوب ہو جائے, مغلوب سمجھ رہے ہیں آپ لوگ, مطلب جس کے اوپر کوئی غالب آ جائے, جس کے اوپر کسی کا ورچسپ ہو جائے, جیسے بخار غالب آ جاتا ہے ہمارے اوپر سمجھنے کے اعتبار سے, نیند غالب آ جاتی ہے, پھر ہم نہیں چاہ کر کے بھی اونگتے ہیں, تو ہمارے اوپر یہ سب غالب آ جاتے ہیں کیونکہ ہم کمزور ہیں. یہ ہمارے اوپر عیب ہے کہ کبھی بخار غالب آتا ہے, کبھی کسی کی محبت غالب آتی ہے, کبھی کسی کا ڈر غالب آتا ہے, کبھی نیند غالب آتی ہے, تو ہم مغلوب, کسی سے ہم مغلوب ہو جاتے ہیں. اور جو مغلوب ہو جائے وہ معبود نہیں ہو سکتا, تو اللہ کے اوپر کوئی چیز غالب نہیں ہو سکتی. اب کیا دلیل ہے کہ اللہ کو اونگ اور نیند نہیں آتی, یا کوئی چیز اس کے اوپر غالب نہیں ہوتی, بڑھاپا غالب نہیں ہوتا, بھوک پیاس کوئی چیز اس کے اوپر غالب نہیں ہوتی, کیا دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ کو اونگ اور نیند نہیں آئی؟ اس کی دلیل, عقلی دلیل, ہم جو بائک چلاتے ہیں 100 کی اسپیڈ میں اگر ہم اونگ لے تو, اور جو پلین چلاتے ہیں اور سب سے زیادہ اسپیڈ جو پلین کی ہوتی ہے وہ زیڈ پلین ہوتا ہے 2000 کی اسپیڈ, اگر اس کا پائلٹ اونگ لے تو وہ کسی بھی سیارے میں, کسی بھی آپس میں, کسی جو ہے پلین میں جا کے ٹکرا جائے گا, کریش ہو جائے گا, روٹ چینج کر دے گا. یہ جو فلکیات کے اوپر اسپیس میں جتنے بھی ستارے نظر آ رہے ہیں, ایک گیلیکسی دوسرے گیلیکسی کے اندر گھس کر کے اور نکل جا رہی ہے, کوئی کسی سے ٹکرا نہیں رہا, 24,000 کی اسپیڈ میں ہمارا ویمان چل رہا ہے جس ارتھ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ایک گھنٹے میں تقریباً کم و بیش 24,000 کی اسپیڈ ہے اس کی, اور کب سے چل رہا ہے, ہزاروں سالوں سے چل رہا ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا چلانے والا, اس کو روٹ دینے والا وہ اونگا نہیں ہے. اگر وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی اونگ لیتا تو یہ کب سے جا کر کے کہیں کریش ہو جاتا, وہ سویا نہیں ہے. یہ مخلوق کی حفاظت ہو رہی ہے, ان کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں, وہ زندہ ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بھولا نہیں ہے اور وہ سویا نہیں ہے. کوئی رات میں مانگتا ہے, کوئی دن میں مانگتا ہے, سب اپنی اپنی لینگویج میں مانگتے ہیں اور سب کی ضرورت پوری کر رہا ہے. کوئی بے روزگار ہے, کوئی کمزور ہے, کاروبار نہیں کر سکتا, شکار نہیں کر سکتا, کوئی اناتھ ہے اور کوئی پاگل ہے, کچھ ہوش نہیں, لیکن سب کو زندہ رکھے ہوئے, سب کی حفاظت کر رہا ہے. جو اپنی حفاظت نہیں کر سکتا اللہ اس کی بھی حفاظت کر, وہ زندہ ہے مطلب اللہ اس کی حفاظت کر رہا ہے. بھوک کو اس نے پیدا کیا, پانی اور کھانے کو اس نے, ہوا کو اس نے پیدا کیا, تو جو پیدا کیا جس کو, یعنی اس کے پہلے سے اللہ ہے, یعنی یہ ساری چیزیں اس کی کمزوری نہیں ہے, کوئی چیز اس کے اوپر غالب نہیں ہو سکتی, اور جو مغلوب ہو جائے وہ خالق نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. اس رب کو مانتے ہیں, اس سے بڑی ہمارے لیے خوش قسمتی اور کیا کہ الحی اور القیوم, اور الحی اور القیوم کیا ہے پتا ہے آپ کو؟ یہ اللہ رب العزت کا اسم اعظم ہے. اس کے تعلق سے ایک حدیث لکھیں, امو امامہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ اسم اعظم جس کے واسطے سے, یعنی جس کے وسیلے سے دعا کیے جائے تو وہ شرف قبولیت سے نوازتا ہے. یعنی اگر ہم اپنی دعا میں اس اسم اعظم کو جوڑ لیں تو اللہ رب العزت اس دعا کو قبول فرماتا ہے, اور وہ اسم اعظم ہے الحی القیوم. اور یہ قرآن میں تین مقام پر اللہ نے بیان فرمایا, سورہ آل عمران آیت نمبر 1 اور 2 میں, سورہ طٰہٰ آیت نمبر 111 میں, اور یہاں آیت الکرسی کے اندر, اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم. تو یہ اللہ کا اسم اعظم ہے جس کے ذریعے سے اللہ رب العزت جب کوئی بندہ مانگتا ہے اس سے تو وہ اس کو خالی نہیں لوٹا. اور لا تاخذہ سنۃ ولا نوم کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ اسے اونگ اور نیند نہیں آتی, اور جسے اونگ اور نیند آئے وہ خالق ہونے کا حقدار نہیں ہو سکتا. اور اللہ رب العزت کو اونگ اور نیند نہیں آتی, یا کوئی چیز اس کے اوپر غالب نہیں ہوتی, اس چیز کی بے شمار دلائل ہمارے سامنے موجود ہیں. یہ فلکیات کا نظام جو سارے گیلیکسیز کو اللہ رب العزت روٹ دے رہا ہے, چلا رہا ہے, اس کو چلانے والا اونگا اور سویا نہیں ہے. ہم سوئے رہتے ہیں, ہمارا دل کون دھڑکاتا ہے؟ اور دل دھڑکانے والا ہی سو جائے تو, یا اونگ لے تو, یہ پوری دنیا کے دل مایوس ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. آگے اللہ فرماتا ہے, لہو ما فی السماوات و ما فی الارض,
کیوں نہیں ہے اللہ کے علاوہ عبادت کے لائق؟ اور سن، جو کچھ آسمان میں اور جو کچھ زمین میں ہے سب اس کا ہے. آسمان میں یہ بھی ایک چیلنج، اگر اللہ کے علاوہ کسی نے بنایا ہو تو بتا دو. اللہ نے تو یہ چیلنج کر دیا، جو کچھ زمین میں اور آسمان ہے سب اس کا ہے، یعنی جتنے پیڑ ہیں، جو ہے کنکر ہے، پتھر ہیں، انسان ہیں، جانور ہیں، روحیں ہیں. ایک بات میرے ذہن سے سلپ ہو گئی تھی کہ وہ بھولا نہیں ہے اس تعلق سے کہ ہم سوئے رہتے ہیں ہمارا دل دھڑکتا رہتا ہے، ہم تو نہیں دھڑکاتے دل کو، ہم سوئے رہتے ہیں سانس چلتے رہتی ہے، کون چلاتا رہتا ہے؟ اور پھر کیوں بند ہو جاتی ہے چلنا؟ یعنی کوئی ہے اس کے اوپر فل نظر رکھے ہوئے، ایک ایک لمحے کی اسے نظر ہے، ایک ایک مخلوق کی. اللہ اکبر. ہم سو جاتے ہیں، تو جب سوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ ہماری روح، قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ اگر چاہتا ہے تو روح کو واپس کر دیتا ہے، چاہتا ہے تو روک لیتا ہے. مطلب نیند جو ہے وہ چھوٹی موت ہے. اس لیے جب ہم سو کر کے اٹھتے ہیں تو دعا پڑھتے ہیں، اللہم احینا بعدما اماتنا والیہ النشور، کہ تو نے موت کے بعد ہمیں زندگی دیا، تو یہ چھوٹی موت ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جب تم سوتے ہو تو تمہاری روح اگر اللہ چاہتا ہے تو اپنے پاس روک لیتا ہے، اور چاہتا ہے تو واپس کر دیتا ہے ایک وقت مقرر کے لیے. تو ہماری روح کہاں چلی جاتی ہے؟ اللہ کے قبضے قدرت میں. کیسے؟ وہ اللہ جانتا ہے، اللہ کے قبضے. اب ہم سو رہے ہیں اور کوئی آ کر کے ہمیں ہلایا اور اللہ نے فوراً ہماری روح پہنچا دیا. کتنا جانتا ہے اللہ رب، کتنا قریب ہے اپنی صفات کے تعلق مطابق کہ میرے بندے کو اس وقت کسی نے اٹھایا، مجھے روح کو واپس کرنا ہے، اس لیے تو کہا میں چاہتا ہوں تو اس کو روک لیتا ہوں. اور اس روح پر اس کی کتنی قدرت ہے اس رب کی، کہ اس کی روح کو جو چاہتا ہے وہ دکھاتا ہے خواب کے اندر، جبکہ آنکھ کے بغیر ہم نہیں دیکھ سکتے، روشنی کے بغیر ہم نہیں دیکھ سکتے، روشنی بھی نہیں ہے اور آنکھ بھی بند ہے، لیکن وہ دکھا رہا ہے. نیند میں دماغ سن نہیں رہا ہے، سمجھ نہیں رہا ہے، لیکن سلانے کے بعد وہ سنا بھی رہا ہے، سمجھا بھی رہا ہے، اور صبح اٹھ کر کے پورا خواب بتا رہے ہیں. اللہ اکبر، کیا قدرت ہے ہمارے رب کی کہ بغیر روشنی کے، بغیر آنکھ کے، اور دماغ بھی سویا ہوا ہے، پورا جسم آرام کر رہا ہے، اور اس کے بعد وہ خواب دکھا. اور خواب بھی کیا ہونے والا ہے تمہاری زندگی میں، بعض دفعہ وہ بھی دکھا دیتا ہے کیا ہونے والا ہے تمہاری زندگی میں. آپ سب نے اس کا مشاہدہ کیا ہوگا، ایسی ایسی چیز دکھا دیتا. اور پھر کسی نے ہلایا اور روح کو پہنچا دیا، اتنا قریب ہے ہم سے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا، اور اللہ نے خود کہا قرآن کے اندر کہ جب میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں بہت ہی قریب ہوں، جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار پہ پہنچ جاتا ہوں، اور جو مانگتا ہے اسے دیتا بھی ہوں. تو اللہ تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی، یہ عیب ہے اور اللہ عیب سے پاک ہے. اور یہی ہم نماز کے اندر کہتے ہیں، سبحان ربی العظیم، اے اللہ تو پاک ہے، تو ہر عیب سے پاک ہے، یہ بڑھاپا عیب ہے، عورت رکھنا عیب ہے، بچے عیب ہے، نیند اور اونگ عیب ہے، بھوک اور پیاس عیب ہے، ان سارے عیبوں سے پاک تو پاک ہے اللہ. اور یہ مشرک، یہ پلیت، اور یہ شر البریہ، یہ بدترین مخلوق اس خالق کے اوپر عیب لگاتے ہیں کہ وہ نہیں سنتا، اس لیے ہم اس کے دربار کو چھوڑ کر کے کہیں اور جا رہے ہیں، وہ نہیں دیکھ رہا ہے، وہ نہیں جان رہا ہے، اس لیے کسی اور کو مکار رہے ہیں، یا مدد، یا فلا مدد، یا فلا مدد، عیب لگا رہا ہے کہ وہ نہیں سنتا، اس لیے میں کسی اور کو پکار رہا ہوں. یہ پلیت ہے یہ، اور اللہ نے اس کو شر البریہ کہا کہ یہ شخص اللہ کے نزدیک سب سے بدترین مخلوق ہے. ہمارے نزدیک سب سے بدترین مخلوق کون سی ہوتی ہے؟ گندگی کے اندر رینگنے والا جو کیڑا ہوتا ہے وہ ہمارے نزدیک بدترین ہوتا ہے، ہم اس کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے، تو ہم اپنے اس کو بیڈ روم میں لا کر کے اور سوفے سیٹ میں بٹھا لیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اللہ فرماتا ہے کہ مخلوق میں سب سے بدترین مخلوق میرے نزدیک وہ ہے جو شرک ہے، اور خیر البریہ وہ ہے جو توحید پرست ہے. تو ایسی بدترین مخلوق کو کیا اللہ جنت میں بٹھا لے گا؟ جنتیوں کے ساتھ رکھے. وقت کافی ہو گیا اور اجازت نہیں دیتا، اس لیے ان شاء اللہ تعالیٰ کل ہم کمپلیٹ کریں گے آگے کی جو صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتائی ہے. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اس آڈیو کو سن کر کے آپ آئیں گے، اور جتنی بھی تفاسیر آپ کے پاس ہو ان کو پڑھ کر کے آئیں تاکہ آگے بات کو سمجھنے میں آسانی ہو. اللہ رب العزت سے دعا ہے، اے خالق مالک، تو اپنی معرفت کرا دے. اے اللہ، تجھ سے جو مانگتا ہے تو اسے عطا کرتا ہے. اے اللہ، تو جو طلب کرتا ہے اسے تو عطا کرتا ہے. اے اللہ، تو نے تیرے کلام میں فرمایا ہے کہ جو طلب کرتا ہے اللہ تو اسے عطا کرتا ہے. جو تیرے تجھے دل میں یاد کرتا اللہ تو اس کو یاد کرتا ہے، یہ تیری صفت ہے. جب کوئی محفل میں یاد کرتا ہے تو اچھی محفل میں اسے یاد کرتا ہے. اے اللہ، ہم یہ چھوٹی سی محفل میں تجھے یاد کر رہے ہیں، ہمیں یقین ہے اس بات کا کہ اس وقت تو فرشتوں کے بیچ میں ہمیں یاد کر، ہم سب کو تو یاد کر رہا ہے اللہ، ہمیں یقین ہے اس بات کا.
ہم تجھے دل میں یاد کر رہے ہیں اللہ، تو ہمیں یاد کر رہا ہے، ہمیں یقین ہے اس بات. اے اللہ جب کوئی چل کر کے آتا ہے تو اس کی طرف دوڑ کر کے آتا ہے، رسول اللہ نے فرمایا. جب کوئی ایک بالشت آتا ہے تو دس ہاتھ اس کے قریب آتا ہے، ایک ہاتھ آتا ہے تو دس ہاتھ آتا ہے. اے اللہ جب تو کوئی مانگتا ہے تو اسے عطا فرماتا ہے. اے اللہ ہم تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتے ہیں، اے اللہ ہم تجھ سے تیری معرفت کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں تو اپنی معرفت کرا دے، اپنے علم سے، اپنے اسماء الحسنہ کے علم سے ہمیں نواز دے. اے اللہ یہ علموں میں سب سے اونچا علم، سب سے اونچا. اے اللہ اس علم کو کہ ہم تجھے جان لیں، تجھے پہچان لیں، یہ علم ہمیں عطا فرما دے. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.